अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपने गुज़श्ता सबक याद कर लिया होगा। आपने यह सबक पढ़ने से पहले ये दुआ पढ़ लें, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फ़त्ताह या फ़त्ताह या फ़त्ताह। तो बेटा देखिए, जो हमने गुज़श्ता सबक पढ़ा था उसमें अय्यामुल उसबू, हफ्ते के दिनों के नाम हमने याद किए थे, पढ़े थे। तो बेटा बता दीजिए, मंगल को अरबी में क्या कहते हैं, जुमेरात को अरबी में क्या कहते हैं। इसी तरह जुमा और हफ्ता सब आपने नाम याद किए होंगे, और अगर इसमें किसी किस्म की कमी रह गई है तो इसको भी आप मुकम्मल कर लें। आज हमने अद्दर्सुल अव्वल अल हिवार सफ़ा नंबर 112-113 पढ़ना है। ये हमारा सबक नंबर 18 है। क्लास अष्टम लुगतुल कुरान अल जुज़ अस्सालिस, ये आज हमने पढ़ना है। तो बेटा आप किताबें खोल लीजिए। ये बेटा ये देखिए, सफ़ा नंबर 112 पे हमने अद्दर्सुल अव्वल अय्यामुल उसबू कल पढ़े थे। मैंने इसी के मुतालिक अभी आपसे सवालात किए थे, मुझे उम्मीद है आपने याद किए होंगे। देखिए, मैंने आपसे पूछा था मंगल को क्या कहते हैं, तो मैंने आपको याद करने का तरीका बेटा बताया था कि याद करने का आसान तरीका ये है कि आप इतवार से आप एक शुमार करेंगे तो एक अहद, और पीर को दो कहेंगे अल इस्नैन यौमुल अहद, यौमुल इस्नैन, यौमुस सुलसा। तो मंगल को यौमुस सुलसा कहेंगे और बुध को यौमुल अरबिया कहेंगे। तो ये जो 4 दिन हैं, इतवार, पीर, मंगल, बुध, इनको याद करना बहुत आसान है। अहद, इस्नैन, सुलसा, अरबिया, ये बिल्कुल जो गिनती की तरतीब है, वाहिद, इस्नैन, सुलसा, अरबा, ये उसी गिनती की तरतीब से, उसी से ये बने हैं। अहद पहला दिन, इस्नैन दूसरा दिन, सुलसा तीसरा, अरबिया चौथा दिन। तो इतवार, पीर, मंगल और बुध, इसके साथ यौम का लफ्ज़ लगा देंगे तो ये दिन बन जाएगा यौमुल अहद इतवार, यौमुल इस्नैन पीर, यौमुस सुलसा मंगल, यौमुल अरबिया बुध। तो जो आपने याद करना है वो बेटा ये 2 दिन आपको याद करने पड़ेंगे। एक यौमुस सब्त, हफ्ते को सब्त कहते हैं, और जुमेरात को खमीस कहते हैं। ये 2 दिन आपको याद करने पड़ेंगे। ये दिन जुमेरात को यौमुल खमीस और हफ्ते को यौमुस सब्त कहते हैं। और जुमा उर्दू में भी हम जुमा कहते हैं, यौमुल जुमा, जुमातुल मुबारक उर्दू में भी आता है। तो इस वजह से ये आपको याद करना नहीं पड़ेगा, ये आसान है, उर्दू में भी अब यही कहते हैं। तो इसको आप बेटा अच्छे तरीके से आप सुने और इसको अच्छे तरीके से याद करें। आज हम इस सबक में, इसी के नीचे देखिए अल हिवार लिखा हुआ है। हिवार का माना मुकालमा, आपस में बातचीत। तो 2 भाई आपस में, 2 दोस्त आपस में जो मुकालमा करेंगे, बातचीत करेंगे, उसे हिवार कहते हैं। तो जब भी आपकी मुलाकात होती है, अब यहाँ देखिए एक का नाम अहमद है, एक का नाम मोहम्मद है। तो बेटा आपका नाम जो है आप अपने भाई के साथ मुकालमा करेंगे। बिलफ़र्ज़ आपका नाम अहमद है और आपके भाई का नाम मोहम्मद है, तो आप जब उससे मिलेंगे तो उसको कहेंगे अस्सलामु अलैकुम। यही कहते हैं, जब भी किसी से मुलाकात होती है तो हम यही कहते हैं अस्सलामु अलैकुम। तो आपका भाई मोहम्मद आपको कहेगा वा अलैकुमुस्सलाम। तो ये आपने जो अभी सुन रहे हैं, ये आपने प्रैक्टिकल करना है। भाई के साथ बात करें, मुकालमा करें अरबी में, बहन के साथ करें, वालदा के साथ बातचीत करें, वालिद साहब के साथ करें, लेकिन ये आपने बाकायदा इसकी प्रैक्टिस करनी है, इसको याद करना है और फिर इसकी प्रैक्टिस करनी है। आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे, इसकी मश्क करेंगे तो फिर आपको ये याद हो जाएगा। मसलन अहमद कहते हैं अस्सलामु अलैकुम, मोहम्मद जवाब देगा वा अलैकुमुस्सलाम। इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि ये आपको पहले से याद है और आप इसको जानते हैं। इसको अब फिर आप सवाल करेंगे कम अददु अय्यामिल उसबू। उसबू आपने गुज़श्ता सबक में पढ़ा, हफ्ते को कहते हैं, अय्याम दिनों को कहते हैं, हफ्ते के दिनों के नाम, हफ्ते के दिनों के नाम। तो उसबू अय्याम यौम की जमा है, दिन, और उसबू हफ्ते को कहते हैं। अदद उर्दू में भी अदद इस्तेमाल होता है। अदद का माना होता है तादाद, अदद और तादाद। और कम का माना कितने,
اب کتنے میں بھی کاف آ رہا ہے اور کم میں بھی کاف آ رہا ہے، تو یہ یاد کرنا مشکل نہیں ہے، آپ نے یاد کرنا ہے کم عدد ایام الاسبوع۔ اب احمد سوال کرے گا کہ ہفتے کے دن کتنے ہیں، ان کی تعداد کیا ہے، اور پھر محمد جواب دے گا عدد ایام الاسبوع سبعۃ۔ اب دیکھیں اس میں اور اس میں دونوں میں صرف ایک لفظ کا فرق ہے، سبعۃ۔ اب دیکھیے بیٹا اس میں اور اس میں صرف ایک اس لفظ کا فرق ہے اور ایک لفظ کم ہے۔ کم کا معنی ہوتا ہے کتنے، جو کہ جواب میں کتنے کا لفظ نہیں آئے گا اس لیے یہاں ذکر نہیں کیا گیا، اور کتنے کی جگہ پر جواب 7 آئے گا تو اس کو سبعۃ سے ذکر کر دیا۔ ایام یہاں اوپر بھی آیا ہے یہاں بھی آیا ہے، اسبوع کا لفظ یہاں بھی آیا ہے یہاں بھی آیا ہے، عدد کا لفظ یہاں بھی آیا ہے یہاں بھی آیا ہے۔ اب دیکھیں یہاں بھی پیش ہے یہاں بھی پیش ہے، عدد ایام الاسبوع، عدد ایام الاسبوع۔ تو آپ نے جو یاد کرنا ہے وہ صرف سبعۃ یاد کرنا ہے جواب میں۔ کم عدد ایام الاسبوع، ہفتے کے دنوں کے نام کتنے ہیں، تو جواب دیں گے عدد ایام الاسبوع سبعۃ۔ تو یہ ایک سوال جواب ہو گیا، آپ نے سوال یاد کرنا ہے اور جواب بھی یاد کرنا ہے۔ آپ سے یا کوئی سوال پوچھے گا، کوئی دیکھ کے سوال پوچھ سکتے ہیں آپ سے، مثلا آپ کا بھائی آپ سے پوچھے گا کم عدد ایام الاسبوع، تو آپ اس کو جواب دیں گے عدد ایام الاسبوع سبعۃ، ہفتے کے دنوں کی تعداد 7 ہے۔ جی اب دیکھیے پھر احمد سوال کرے گا ما ہوا اول ایام الاسبوع یا اخی۔ اب اس کا ترجمہ بھی دیکھ لیں، احمد نام ہو گیا، ما ہوا اول ایام الاسبوع یا اخی، ما ہوا کون سا وہ پہلا ہفتے کے دنوں میں سے دن ہے، یعنی ہفتے کے دنوں میں پہلا دن کون سا دن ہے اے میرے بھائی۔ یا کا معنی اے، بھائی کا معنی اخ کا معنی بھائی، اور یا کا معنی ہے میرا، میرے بھائی۔ جیسے قلمی میری قلم، کرسی میری کرسی، کتابی، جب یا آخر میں لگا دیں گے تو اس کا مطلب ہوتا ہے میرا، جس چیز کے ساتھ بھی لگائیں گے، تو اخ کے ساتھ لگایا اخی تو میرا بھائی۔ اے میرے بھائی دنوں کی تعداد میں ہفتے کے دنوں میں پہلا دن کون سا دن ہے۔ اب جواب دیں گے آپ، محمد جواب دے گا اول ایام الاسبوع۔ اب دیکھیے یہ جو عبارت اول ایام الاسبوع، اوپر اور نیچے اس میں کوئی فرق نہیں ہے، ہفتے کے دنوں میں پہلا دن، ہفتے کے دنوں میں پہلا دن ہوا وہ یوم السبت، یوم السبت ہفتے کا دن ہے، ہفتے کے دنوں میں پہلا دن یوم السبت ہے۔ آپ اوپر غور کریں تو یہاں پر بھی ہفتے کے دنوں میں سب سے پہلے نمبر پہ یوم السبت لکھا گیا ہے، پہلا دن یوم السبت ہے ہفتے کا دن، اور اتوار سے پھر گنتی شروع ہوتی ہے آگے سے، احد، اثنین، ثلاثاء، اربعاء، تو پہلا دن ہفتے کا دن ہے۔ تو یہ بیٹا آپ نے اچھی طریقے سے یاد کرنا ہے۔ پہلے احمد کہے گا السلام علیکم، پھر محمد کہے گا وعلیکم السلام، پھر احمد کہے گا کم عدد ایام الاسبوع، ہفتے کے دنوں کی تعداد کیا ہے، محمد کہے گا عدد ایام الاسبوع سبعۃ، 7 ہے، ہفتے کے دنوں کی تعداد 7 ہے، اور اسی طرح پھر محمد آگے جواب دے گا اول ما ہوا اول ایام الاسبوع یا اخی، ہفتے کے دنوں میں پہلا دن کیا ہے اے میرے بھائی، تو محمد جواب دے گا اول ایام الاسبوع ہوا یوم السبت، ہفتے کے دنوں میں پہلا دن یوم السبت ہفتے کا دن ہے۔ تو یہ آپ نے یاد کرنے ہیں، اس طرح آپ یاد کر کے آپ جب ایک دفعہ مکالمہ کریں گے تو آہستہ آہستہ آپ کی زبان پہ یہ کلمات اچھے طریقے سے یاد بھی ہو جائیں گے اور جاری بھی ہو جائیں گے۔ اسی طرح آپ نے دیکھیے احمد پھر سوال کرتا ہے وما ہوا آخر ایام الاسبوع، وما ہوا آخر ایام الاسبوع، ہفتے کے دنوں میں آخری دن کون سا ہے، تو جو محمد جواب دے گا آخر ایام الاسبوع ہوا یوم الجمعہ، کہ ہفتے کے دنوں میں آخری دن جمعے کا دن ہے۔ تو یہاں اوپر بھی دیکھ لیجیے، اب ہم نے دنوں کے نام لکھے تھے تو اس میں جمعے کے دن کو آخر میں لکھا تھا۔ تو آپ نے آج اس صفحہ کو اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے، سننا ہے۔ تو یہاں بھی دیکھ لیجیے وما ہوا آخر ایام الاسبوع، تو یہاں آخر ایام الاسبوع، آخر ایام الاسبوع بالکل اسی طرح ہے، اس کے بعد ہوا ذکر کر دیا ہے، اور جو وہ دن ہے وہ ذکر کر دینا یوم الجمعہ، جمعے کا دن۔ تو یہ آپ اس کو سنیں اور اچھی طرح یاد کریں۔ آج آپ کے لکھنے کا کام یہ ہے، جیسا میں نے شروع میں ڈائری لکھوائی تھی، التدریب الاول حل کرنی ہے، یہ ہے
اس میں انگریزی میں اور اردو میں ہفتے کے دنوں کے نام لکھے ہوئے ہیں، آپ نے درمیان میں عربی میں نام لکھنے ہیں۔ یوم السبت، اسی طرح جیسے اب جمعہ کا نام ہے تو یوم الجمعہ، اسی طرح آگے ہفتہ ہے یوم السبت، اسی طرح اتوار کا نام لکھیں گے یوم الاحد، پیر لکھیں گے آپ یوم الثلاثاء، پیر لکھیں گے یوم الاثنین، اور منگل لکھیں گے یوم الثلاثاء، اور بدھ لکھیں گے آپ یوم الاربعاء، جمعرات لیں گے یوم الخمیس، اور ہفتہ وار جو آپ یہ نام جو ہوگے اس طریقے سے یہاں تک آپ نے مکمل کرنا ہے۔ اور اسی طرح ہفتہ وار جو ایام ہیں ان کی عربی بھی آپ پڑھ چکے ہیں، ایام الاسبوع، ڈیز آف ویک، یہ ہم شروع میں آپ دیکھ لیجئے، یہ پڑھ لیں، تو یہ آپ نے یہ التدریب الاول یہاں تک یہ مکمل کرنی ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اور اس کو مکمل کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔